متحدہ عرب امارات کے شیخ محمد بن راشد المکتوم نے پاکستان کو تحفہ دیا۔ اس تحفے میں 4 وائٹ ٹائیگرز، 6 بنگالی ٹائیگرز اور 8 افریقی شیر شامل ہے۔ تفصیلات کے مطابق متحدہ عرب امارات کے شیخ محمد بن راشد المکتوم نے پاکستان کو تحفے میں 4 وائٹ ٹائیگرز، 6 بنگالی ٹائیگرز اور 8 افریقی شیر دی، جس پر وزیراعظم کی مشیر برائے ماحولیات ملک امین اسلم کا کہنا ہے کہ تحفے کے طور پر موصول ہونے والی جنگلی حیات کو لاہور کی چڑیا گھر میں رکھا جائے گا۔ شیر آئندہ ہفتے خصوصی تیاری کی پرواز سے لاہور پہنچے گا۔ وزیراعظم کی مشیر برائے ماحولیات نے بتایا کہ متحدہ عرب امارات کے حکمران کے اس تحفے سے دونوں ممالک کی مابین تعلقات کو فروغ ملے گا۔ جنگلی حیات کی ویکسینیشن کے بعد لاہور منتقل کیا جائے گا۔ اس حوالے سے لاہور چڑیا گھر انتظامیہ کو بھی انتظامات کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بطور تحفہ حاصل ہونے والی نایاب جنگلی حیات سے پاکستان میں شیر کی اس نسل کو بریڈ کروانے میں بھی مدد ملے گی۔